अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हुरिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबरें। खबर है हब बलोचिस्तान से। मोहम्मद हनीफ जमाली की रिपोर्ट के मुताबिक हब में पाक सरजमीन पार्टी के मरकजी सीनियर रहनुमा मीर अकरम बलोच आवारानी ने पाक फौज से मोहब्बत का इजहार करते हुए पाक फौज जिंदाबाद के नाम से एक अजीम आलिशान रैली का इनेकाद किया। रैली में पाकिस्तान के परचमों ने 4 चांद लगा दिए। रैली लसबेला प्रेस क्लब से स्टार्ट हुआ और चौरंगी के मुकाम पर इख्तिताम पजीर। रैली के शुरा से खिताब करते हुए मीर अकरम बलोच आवारानी ने कहा कि मुल्क कौम के असल मुहाफिज पाकिस्तानी अफवाज है, ना कि हमारे सियासतदान। 1947 से लेकर आज तक पाकिस्तानी अफवाज ने अपनी जानों तक का नजराना पेश किया, अपने बच्चों को यतीम करके हमारे बच्चों को तहफ़्फ़ुज़ बख्शा। पाक अफवाज के करस्तार हैं। मुल्क में जितनी तरक्की फौजी अदवार में हुआ उतना किसी सियासी पार्टी के दौर में नहीं हुआ। जनरल परवेज मुशर्रफ ने पूरे मुल्क में मिसाली तरक्याती काम करवाए जो कि आज तक उनके नाम से जाने जाते हैं। हमें अपने अफवाज को मजबूत करना होगा। जो भी फौज के खिलाफ बकवास करता है वह मुल्क का हाली सबूत नहीं है, वो मुल्क का हलाली सबूत नहीं है। फौज हमारा सरमाया है और फौज हमारा फख्र। हमें हर मुश्किल घड़ी में अपने फौज के साथ खड़ा होना है, क्योंकि पाकिस्तान में सिर्फ 2 ताकतें हैं, एक फौज और दूसरा अवाम। हमारे मुल्क का अजीम इदारा ISI है जिसे कोई भी मुल्क या दुश्मन नहीं खरीद सकता। उबाड़ू में सफाक शोहर ने अपनी बीवी का गला काट कर कत्ल कर दिया। औरत की लाश रात भर घर में पड़ी रही। पुलिस ने जाय बकुआ पर पहुंचकर लाश तहवील में लेकर मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। जी बिल्कुल, उबाड़ू के नवाही गांव हबीब चौहान में सफाक शोहर अरबेलो चौहान ने अपनी 45 साला बीवी बख्ती को कुल्हाड़ी के साथ गला काट कर कत्ल कर दिया, जिसके बाद लाश रात भर जाय बकुआ पर पड़ी रही। पुलिस ने कार्रवाई करते हुए लाश को तहवील में लेने के बाद तहकीकात का आगाज कर दिया। मुलजिम से आला कत्ल कुल्हाड़ी भी बरामद। पुलिस के मुताबिक मुलजिम ने इतराफ़े जुर्म भी कर लिया। पुलिस के मुताबिक मुलजिम अरबेलो चौहान ने कत्ल की वजह बताते हुए कहा कि मकतूला उसे जहर देकर कत्ल करना चाहती थी। उसे शक की बुनियाद पर तैश में आकर उसे मार डाला। फाजलपुर से मलिक राजा मुख्तार की रिपोर्ट के मुताबिक अल खिदमत फाउंडेशन रावलपिंडी और नसीम फैमिली से डॉक्टर्स टीम का अल खिदमत अस्पताल CEO हाजीपुर के विजिट पर डॉक्टर अहमद से मुलाकात और सैलाब सदकान की मदद जारी रखेंगे। ब्रीफिंग देते हुए इस मौके पर अल खिदमत जिला राजनपुर दीगर ओहदेदार भी मौजूद थे। एक और खबर है फाजलपुर से। मलिक राजा मुख्तार की रिपोर्ट के मुताबिक इस वक्त माशी बहाली का काम जोरों पर है। हर डोनर्स मजहबी जमातें हों या NGOs गंदम काश्त पर अपनी सलाहतें और वसाइल खर्च कर रही हैं। दावत इस्लामी के ज़ेर एहतमाम खाद और FGRF बीज किसानों में तकसीम कर रहे हैं, जिसकी तकरीब मदीना कॉटन फैक्ट्री में मुनक्किद की गई। काश्तकारों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। प्रोग्राम की सदारत सरदार फारूक अमानुल्लाह ने की। मेहमान खुसूसी नवाबजादा ख्वाजा गुलाम फरीद और वजीर लाइफ स्टॉक पंजाब हसनैन बहादुर थे। फारूक अमानुल्लाह दुरेशक ने अपने खिताब में कहा कि जदीद काश्तकारी के मुताबिक गंदम बवाई करें और पैदावार को बढ़ाएं। मैं दावत इस्लामी का मशकूर हूँ कि वो ज़राअत की बहाली के लिए इतने बड़े पैमाने पर काम कर रहे हैं। वज़ीर लाइफ स्टॉक हसनैन दुरेशक ने कहा कि हमारी दावत इस्लामी के मुआशी बहाली की हर कोशिश और उसकी काविश को सराहते हैं। खराज तहसीन भी पेश करते हैं जिन्होंने दिन रात सैलाब ज़दगान की मदद और खिदमत की। हमारे डिस्ट्रिक्ट के अंदर फ्लड से जो इफ़ेक्टेड एरियाज़ हैं उनके 5 एकड़ से छोटे ज़िम्मेदारों के लिए खाद और बीज की तकसीम का सिलसिला शुरू किया गया। मैं इस पर दावत इस्लामी की पूरी तंजीम को और उन लोगों को जिन्होंने इस नेक काम में हिस्सा डाला उनका अपनी तरफ से, अपनी फैमिली की तरफ से, इलाके की तरफ से बहुत मशकूर हूँ कि इस मुश्किल वक्त में वो हमारे ज़िम्मेदार भाइयों का साथ दे रहे हैं और उनकी ये काविश हमारे ज़िम्मेदार भाइयों को अपने पैरों पर खड़ा करने में मदद देगी। अल्लाह ताला उनको इस किस्म की नेक कामों को करने की मज़ीद तौफीक दे और हमारे इलाके को मज़ीद कुदरती आफात और आजमाइश। लियारी मसाइल नहीं मसाइलिस्तान बन गया। अरसा दराज से जाबिर हुक्मरानों की नाअहली की वजह से लियारी आज अवाम के लिए रहने के लिए कब्र से कम नहीं। घरों के साथ चिपकी 1 से 2 इमारत रोजाना जिंदगी के सौदे करने लगी, मगर मसलत हुक्मरान लियारी के परेशान हाल पर रहम नहीं करते। आज लियारी मोइन जो दड़ों से बेहतर सूरत हाल से 2-4 है। दूर जाने की जरूरत नहीं। फिलहाल शाह वली अला रोड की खस्ता हाली अगर देख सकते हैं तो देख लें, अंदाजा हो जाएगा इस चौराह का क्या हाल है। रुकन कौमी असम्बली शकूर शाह अपने दौरे हुकूमत के 4 सालों के दौरान एक बार भी अवाम के दरमियान ना पहुंचे और ना उनका अहवाल पूछा। रुकन सिंध असम्बली यूनुस सोमरो एक बार भी ना अवाम के दरमियान आए और ना उनका हाल पूछा। क्या लियारी की किस्मत ऐसी ही है जैसा कि लियारी ने उन पर एतमाद किया, मगर अफसोस होता है कि लियारी शोहरा शाह वली अला रोड में नामी गरामी चौक, मेमन सोसाइटी चौक, मशहूर मरूफ चौक, मामा होटल चौक आज गंदे पानी की नजर होने लगे। लियारी के इमेज को दुनिया में रसवा किया जाने लगा। क्या यहाँ के रहने वाले अवाम पाकिस्तानी नहीं? क्या यहाँ पर रहने वाले लोग टैक्स अदा नहीं करते?
یا پھر یہاں کی عوام کے ساتھ سلوک اس قدر اس لیے ہے کہ انہوں نے لیاری سے گنگاور کا خاتمہ کیا اور اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے، مگر یہاں پر مصلحت و جابر اراکین اسمبلی نے ایک بار بھی ان کا حال نہیں پوچھا۔ ٹنڈو محمد خان سے اشفاق حسن گوپان کی رپورٹ کے مطابق ملا فارم کے عالمی دن 21 نومبر کے موقع پر سندھ ملا فارم کی جانب سے ریلی نکالی گئی۔ سندھ ملا فارم ریلی سے قادر ملا، حبیب اللہ ملا اور دیگر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ملا فارم ملا برادری کے لیے عید کا دن ہے، جس کو ہر سال کی طرح اس سال بھی ملا برادری اس طرح عید کے دن کی طرح مناتے ہیں۔ پوری سندھ ملا فارم یہ میسج دینا چاہتی ہے کہ پاکستان ملا برادری ایک بہت بڑی قوم ہے اور ہمارا مقصد ہے پورے پاکستان کی عوام کو ساتھ لے کر چلنا، اور برادری کسی ہی شخص کی کیوں نہ ہو اس کو تنہا نہیں چھوڑا جائے گا۔ خبر شامل کرتے ہیں سمندری سے۔ سمندری میں نئی تعینات ہونے والی اسپورٹس آفیسر مشل فاطمہ نے سمندری جمنیزیم اسپورٹس کمپلیکس میں ایک اعلیٰ مثال قائم کر دی۔ اسپورٹس کمپلیکس میں ایک کمرے کی جگہ مسجد بنا دی گئی تاکہ اسپورٹس مین نماز بھی ادا کر سکیں۔ مسجد میں پینٹ اور ایسیسریز کا کام المجاہد فورس کی جانب سے کروایا جا رہا ہے۔ سمندری کے شہریوں نے اسپورٹس آفیسر مشل فاطمہ کی اس کارکردگی کو خوب سراہا۔ مشل فاطمہ نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اپنی ڈیوٹی کو فرض سمجھ کر کرتی ہوں اور میں الحمدللہ اپنی ڈیوٹی کو احسن طریقے سے انجام دوں گی۔ سیالکوٹ سے ڈویژنل بیورو چیف وحید اقبال کی رپورٹ کے مطابق نیو سبزی منڈی اور فروٹ منڈی میں کاروبار کرنے والے آڑھتیوں، بیپاریوں اور کسانوں کے احساس میں چیئرمین مارکیٹ کمیٹی سیالکوٹ چودھری ضیاء کی جانب سے ظہرانہ دیا گیا۔ اس موقع پر پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی رہنما عثمان ڈار، ڈی سی عبداللہ خرم نیازی، اراکین صوبائی اسمبلی چودھری محمد اخلاق احسن، سلیم بریار، صاحبزادہ حامد رضا اور چیئرمین مارکیٹ کمیٹی سیالکوٹ چودھری ضیاء نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ قائد عمران خان کے ویژن کے مطابق معاشرے میں کمزور اور طاقتور کے لیے ایک قانون کے لیے پی ٹی آئی جماعت میدان عمل میں کوشاں ہے۔ سیالکوٹ میں 10,79,40,000 روپے کی لاگت سے نیو سبزی فروٹ منڈی سیالکوٹ میں آلو، پیاز اور ٹماٹر کے آکشن یارڈ پر شیڈ، منڈی کی 4 دیواری، داخلی خارجی گیٹس، ٹائلٹس بلاک، دفتر، مارکیٹ کمیٹی، سیکیورٹی روم اور سیوریج نالے کی تعمیر سمیت اسٹریٹ لائٹس اور کلوز سرکٹ کیمرے کے نصب کیے جائیں گے، جبکہ نیو سبزی فروٹ منڈی سیالکوٹ کو مثالی منڈی بنایا جائے اور منڈی شروع کیے جانے والے ترقیاتی منصوبوں کی ایک ایک پائی سوچ سمجھ کر پوری ایمانداری سے خرچ کی جائے گی۔ بھکر سے بیورو چیف سعید آفتاب حسین برنی کی رپورٹ کے مطابق پیف پارٹنرز اسکولز مالکان کے زیر اہتمام ایم پی اے عامر عنایت چوہانی کو چیئرمین پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن بننے پر چودھری محمد اصغر گجر، صدر پرائیویٹ اسکولز ایسوسی ایشن، دیگر عہدیداران کی طرف سے شاندار تقریب اور ظہرانے کا انعقاد۔ تقریب میں پنجاب بھر سے پیف پارٹنرز کے نمائندگان نے شرکت کی۔ پرائیویٹ اسکولز ایسوسی ایشن بھکر پیف پارٹنرز بیف اسکولز مالکان نے زیر اہتمام ایم پی اے عامر عنایت چوہانی کو چیئرمین پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن بننے پر پنجاب کالج بھکر کے سبززار میں پروقار استقبالیہ تقریب کا انعقاد کیا۔ تقریب میں پنجاب بھر سے پیف پارٹنرز تنظیموں کے مرکزی رہنماؤں اور نمائندگان نے شرکت کی۔ ضلع بھر سے پیف پارٹنرز اور پیف اسکولز کے مالکان نے عامر عنایت خان چوہانی کو چیئرمین پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن بننے پر مبارکباد دینے کے لیے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے میں تمام پیف پارٹنرز کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ایک بڑی اچھی گیدرنگ یہاں آرگنائز کی ہے، تمام پنجاب کے دوستوں کو، پیف پارٹنرز کو یہاں اکٹھا کیا۔ تجاویز ان کی میرے تک پہلے ہی پہنچ چکی ہیں۔ انشاءاللہ اب کام کرنے کا وقت ہے، تو جتنا بھی میرے پاس ٹائم یہی کوشش ہے کہ پریکٹیکلی ہمیں کام نظر آئے اور لوگوں کی اور بچوں کا تو فائدہ ہو بھی ہو، انشاءاللہ جو پیف پارٹنرز ہیں ان کا بھی میں جتنا فائدہ کر سکتا ہوں، اور کوالٹی جو ایجوکیشن ہم جتنی ہم اس پہ فوکس کر سکتے ہیں، انشاءاللہ یہ ہمارا فوکس ہے جی۔ تھینک یو۔ کے لیے پیف پارٹنر کی طرف سے، اور جس میں پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن ڈسٹرکٹ بکھر اور پیف پارٹنر بکھر نے تمام جتنی بھی ڈسٹرکٹ ان کے عہدیداران کو بھی بلوایا، اور پیف پارٹنر کی یہاں جو یہ خوش آمدید چیئرمین پیف کو کہا گیا اس میں انہوں نے مسائل حل کرنے کی یقین دہانی کروائی ہے۔ ہم امید رکھتے ہیں انشاءاللہ ہمارے تمام مسائل وہ پہلی فرصت میں ہی حل کریں گے۔ آپ کے لیے چلتے ہیں لیا کی جانب بیورو چیف ریحان روحانی کی رپورٹ کے مطابق عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور عشرہ رحمۃ للعالمین کے موقع پر خوبصورت سجاوٹ اور چراغاں کرنے پر شہریوں میں انعامات تقسیم کرنے کی تقریب آستانہ عالیہ غوثیہ منزل پر منعقد ہوئی۔ مزید احوال جانتے ہیں بیورو چیف لیا ریحان روحانی کی اس رپورٹ میں۔ تقریب کی صدارت پیر طریقت راہبر شریعت سید محمد ثبت الحسنین شاہ گیلانی نے کی۔ اس موقع پر معاون خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب سید رفاقت علی گیلانی، ڈپٹی کمشنر لیا فرحت حسین فاروق، اسسٹنٹ کمشنر محمد اسد علی بدھ، مرکزی میلاد کمیٹی لیا کے ممبران و دیگر موجود تھے۔ تقریب کا آغاز تلاوت قرآن مجید اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہوا، جبکہ مفتی احمد رضا اعظمی نے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر خطاب کیا۔ اس موقع پر اول، دوئم اور سوئم پوزیشن پر آنے والے شہریوں میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ ریحان روحانی، آن نیوز لیا۔ معاون خصوصی وزیر اعظم پاکستان عطا اللہ تاڑر نے وزیر آباد میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ تسنیم حیدر شاہ جیسے کردار اور منفی
प्रोपेगेंडा असल मामलात से तवज्जो हटाने की ऊंची हरकत है। कभी थप्पड़ और कभी तस्नीम शाह जैसे किरदार सामने लाकर आवाम की आंखों में धूल नहीं डाली जा सकती। वज़ीराबाद से अमानत अली की रिपोर्ट के मुताबिक बिलावल भुट्टो जरदारी के सदर पाकिस्तान को इंतबाह वाली बात पर उन्होंने कहा, बसीरत आदमी है, वो अपनी जिम्मेदारियों से बखूबी आगाह हैं और वो अपनी आईनी जिम्मेदारी अदा भी करेंगे। एक सवाल के जवाब में कहा कि पीटीआई खुद RTS सिस्टम को बिठाकर चोर दरवाजे से इक़्तिदार में आई और चोर चोर के नारे लगाती है, जबकि चोर उन्होंने अपनी बगलों में बिठाए हुए हैं। वज़ीराबाद को जिला बनाना एक खुशाइन कदम है जिससे तरक्की भी होगी, लोगों को रोजगार के बेहतर मौके भी मिलेंगे। लेकिन असल बात यह है कि गुजरात को डिवीजन बनाने के लिए वज़ीराबाद को जिला बनाना चौधरी की मजबूरी थी। उन्होंने मजीद कहा कि मुस्लिम लीग नून तरक्याती जाल बिछाती है और अवामी फलाह पर यकीन रखती है, जबकि हमारे मुकाबले में पीटीआई सिर्फ तख्तियां लगाने वाली जमात है। खबर शामिल करते हैं सिब्बी से। खुरम शहजाद की रिपोर्ट के मुताबिक बलोचिस्तान के शहर सिब्बी से, जहां पर कमिश्नर सिब्बी डिवीजन शाहिद सलीम कुरैशी से वर्किंग जर्नलिस्ट मीडिया ग्रुप के सदर अलादाद रिंद जनरल सेक्रेटरी खुरम शहजाद की मुलाकात में सिब्बी शहर के अहम मसाइल पर बातचीत की और नाजायज तौर पर चलने वाली मिनी पेट्रोल पंप नाजायज तजावजात के बारे में कमिश्नर सिब्बी डिवीजन शाहिद सलीम कुरैशी को आगाह किया। कमिश्नर सिब्बी डिवीजन ने हमारे रिपोर्टर खुरम शहजाद से बात करते हुए कहा कि हमें आवाम की खिदमत के लिए बेचा गया और अपने वसाइल में सिब्बी शहर की बेहतरी के लिए दिन रात काम करता रहूंगा। सहाफ़ी हमारे मुआशरे का अहम सतून है, उनका काम मसाइल की निशानदही करना और हमारा काम उन मसाइल को हल करना है। मैं चाहता हूँ कि सहाफ़ी मुआशरे की खूबसूरती और तरक्की के लिए काम करें, जहाँ भी कोई कमी या कोताही हो उसकी निशानदही करें, मगर किसी के खिलाफ गलत खबर चलाकर गैर इखलाकी काम से गुरेज करें। सहाफ़ियों समेत शहरियों के लिए मेरे दरवाजे हमेशा खुले हैं और मैं उम्मीद करता हूं कि आगे भी आप लोग अपना मुस्बत किरदार अदा करके सिब्बी के मसाइल को उजागर करते रहेंगे। खबर शामिल करते हैं पेशावर से। KPK के ब्यूरो चीफ शाहिद जमान यूसुफजई की रिपोर्ट के मुताबिक इनकलाब रोड पंदो मंडी जनरल सेक्रेटरी हाजी ज़ाहिर मोहम्मद फयाज के महंगा होने पर अपना मौक़िफ़ बयान कर रहे हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। सब्जी मंडी का जनरल सेक्रेटरी हूँ और इस बात में हकीकत तो आप भी जान सकते हैं, क्योंकि आप मार्केट में आए हैं, ये ओपन मार्केट है, यहाँ जो चीज़ आ रही है वो सेल के लिए आई हुई है। ये आप अगर कैमरा दिखा सके तो ये गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं, ये अनलोडिंग के लिए खड़ी हुई हैं। ये आए हैं उज़्बेकिस्तान से, अफ़गानिस्तान से, ताजिकिस्तान से, कज़ाकिस्तान से, तुर्कमानिस्तान से और चाइना से भी यहाँ प्याज आया हुआ है, ईरान से भी आया हुआ है, मिस्र का भी आया हुआ है। तकरीबन 10 मुल्कों का प्याज आ रहा है इस वक्त पाकिस्तान में। अगर प्याज जो है ना स्टॉक करना होता या रेट के लिए रखते तो ये तो इस वक्त इसका पीक टाइम है, 200 रुपये तकरीबन kg प्याज है। तो मेरे ख्याल से बेवकूफ़ लोग ही स्टॉक करेंगे इस रेट पे, क्योंकि आगे तो हमारी अपनी फसल आने वाली है सिंध की हो गए हैं। तो मुल्क में महंगाई पहले से ही ज़्यादा थी, इस सैलाब की वजह से मज़ीद महंगाई हो गई है। तो कंज्यूमर को बोलेंगे कि वो थोड़ा कंजम्पशन कम कर ले। ये है कि जो ख़रीदार है ऑल ओवर पाकिस्तान से या हमारे जो नज़दीक इलाके हैं, छोटे मार्केट हैं, या जो हमारे जो परचून फरोश हैं, उन सबको ये टाइमिंग का पता होता है कि सुबह 9 बजे बोलिए तो वो भी उसी टाइम पे आ जाते हैं। जिन्होंने माल बेचना होता है वो उनको भी टाइम मालूम होता है कि थे, लेकिन वो जो आप पीछे शेड देख रहे हैं तकरीबन 2 करोड़ 70 लाख इस पर भी वो लगा हुआ है। तो बकाया तकरीबन 3 शेड और भी बने मंडी में, तो वो पैसे तो खर्च हो चुके हैं, जो हुए थे वो तो खर्च हो चुके हैं। अभी मज़ीद चाहिए कि ये इसको कंक्रीट कर लें। 2 करोड़ रुपए जो सीवरेज का है कि ये जो हमारा अगर मंजूरी हो चुका है तो मेहरबानी करके उसका आगे जो है ना ये बिल्डिंग करा दें, ठेका किसी ठेकेदार को दे दें कि इसको जल्दी से जल्दी करा दें। मंडे दा 45 जरिब मंडे त पकी माते यो दुकान के स्टॉक हो है जमुक ता तो जदा हकीकत दे ऑर्डर नाम रावड़ो पतोर खम रागो पेखावरता पेखावर मंडई की उस वालाड़ी स्टॉक नहीं है भाई, यहाँ पे सब लोग ले सकते हैं, जो भी आ रहे हैं। सुबह बोली हो रही है, बोली में बिक रहा है। एक और खबर है पेशावर से। KPK के ब्यूरो चीफ शाहिद जमान यूसुफजई की रिपोर्ट के मुताबिक सदर ताजर इंसाफ चेयरमैन दफ्तर पंदरो रोड मरकजी तर्जुमान मुतहदा प्रॉपर्टी डीलर्स मुस्तकीम शाह मुल्की हालात पर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सदर ताजर इंसाफ पंदरो रोड चेयरमैन दफ्तर और तर्जुमान मुतहदा प्रॉपर्टी डीलर एसोसिएशन खैबर पख्तूनख्वा मुस्तकीम शाह से मुखातिब हूँ। आज अपनी तरफ से तमाम लोगों को और जितने भी हमारे मुल्क के दुश्मन हैं और उन अनासर लोगों को जो पाकिस्तानी अवाम और तमाम इदारों और ख़ास कर अफवाज पाकिस्तान के दरमियान फासले बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं और सोशल मीडिया पर हमारे प्यारे पाक फौज के ख़िलाफ़
غلط پروپیگنڈے پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں، ان تمام کو میں یہ واضح الفاظ میں کہنا چاہتا ہوں کہ جس طرح ہماری بزرگوں نے اس وطن کی آزادی میں پاک فوج کے شانہ بشانہ ہمیشہ قربانی دی ہے، چاہے وہ 1965 کی جنگ ہو یا کوئی اور موقع ہو، ہم بھی اپنی بزرگوں کی نقش قدم پر چلتے ہوئے اپنے پاک وطن کے خاطر اپنے پاک فوج اور تمام اداروں کے ساتھ کڑے تھے، کڑے ہیں اور کڑے رہیں گے انشاءاللہ، اور اپنی جان مال اور ہر قسم قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد۔ ناروال سے بیورو چیف حافظ عباس حیدر کی رپورٹ کے مطابق ریجنل پولیس آفیسر منیر مسعود مارٹ کا DPO ناروال واحد محمود کے ہمراہ ڈسٹرکٹ ناروال کا دورہ۔ شہریوں کے جان و مال کی حفاظت اور مظلوم کی دادرسی پولیس کی اولین ترجیح ہے۔ ریجنل پولیس آفیسر منیر مسعود مارٹ نے ڈسٹرکٹ ناروال کا دورہ کیا۔ طیب سید شہید پولیس لائن میں پولیس کے چاقو چوبند دستے نے سلامی دی۔ RPO نے یادگار شہدا پر حاضری دی، پھول بھی چڑھائے اور شہدا کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی۔ RPO گجرانوالہ منیر مسعود مارٹ نے DPO ناروال کیپٹن ریٹائرڈ واحد محمود کے ہمراہ پولیس لائن کے عوامی رابطہ مہم میں تحت لگائی جانے والی کھلی کچہری میں عوامی شکایات کو فردن سنا، شکایات کے ازالے کے لیے متعلقہ افسران کو ہدایت بھی جاری کی۔ ریجنل پولیس آفیسر منیر مسعود مارٹ نے DPO آفس میں SDPOs اور SHO سے کرائم میٹنگ کی، تھانہ وائز کارکردگی کا ملاحظہ بھی کیا، کرائم کی صورتحال، مجرمان اشتہاری اور عدالتی مفروران کی گرفتاری بارے جملہ افسران سے باز پرس بھی کی۔ دوران میٹنگ انہوں نے کہا کہ عوام کو انصاف کی فراہمی یقینی بناتے ہوئے مظلوموں کی ترجیحی بنیادوں پر مدد کی جائے گی۔ جہلم سے مرزا عبد الجبار کی رپورٹ کے مطابق سٹی ہاؤسنگ ڈیلرز ایسوسی ایشن کے الیکشن میں سٹی اتحاد گروپ کے امیدوار برائے جنرل سیکرٹری محمد الیاس کی گفتگو، مزید سنیے انہی کی زبانی۔ جی، جیسا کہ سٹی ہاؤسنگ جہلم میں ڈیلر ایسوسی ایشن کے الیکشن شروع ہیں، ہمارے ساتھ آج کی شخصیت ہے محمد الیاس ڈار، جو کہ اتحاد بزنس گروپ کی طرف سے جنرل سیکرٹری کے امیدوار ہیں۔ آئیے ان سے جاننے کی کوشش کریں گے آپ جنرل سیکرٹری کے لیے امیدوار کیوں ہیں؟ السلام علیکم جی، سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے موقع دیا کہ میں اپنے اظہار کا خیال کر سکوں۔ بیسیکلی جی، الیکشن ڈیلر ایسوسی ایشن 2022-23 کا انعقاد ہونے جا رہا ہے، اور الحمدللہ ہمارے گروپ کا جو نام ہے اتحاد بزنس گروپ، ہم نے اس لیے یہ نام رکھا کہ بیسیکلی یہ ایک بزنس پلیٹ فارم ہے سٹی ہاؤسنگ، اور اس الیکشن کا جو بھی امیدوار کامیاب ہوگا اس نے آگے بزنس ایکٹیویٹی کو پروموٹ کرنا ہے۔ تو بیسیکلی مجھے اس چیز کی ضرورت اس لیے پیش آئی چونکہ میں آلریڈی 2015-16 سے ایز اے انویسٹر اور اس کے بعد ایز اے ڈیلر تھا۔ بہت سے معاملات کو میں ذاتی طور پہ اور بڑے لو لیول سے جانتا ہوں کہ کیا یہاں پہ مسائل درپیش ہیں، اور ہمارے ڈیلر بھائی اور انویسٹر جو روزمرہ کے معاملات میں درپیش ان کو مسائل آتے ہیں، ان کے حوالے سے میری ایک سوچ تھی کہ یار یہ زیادتی ہے کہ ایک انویسٹر اپنی انویسٹمنٹ یہاں پہ کرتا ہے اور اس کو تحفظ نہیں ملتا۔ تو بیسیکلی ایک خدمت اور اس جذبے کے تحت ہم آئے ہیں کہ اگر اللہ کی ذات ہمیں موقع دیتی ہے تو ہم بہتر طریقے سے لوگوں کی خدمت اور ان مسائل کا حل کر سکیں گے جو لوگوں کو درپیش ہیں۔ تو الیاس صاحب، آپ کے مد مقابل 2 گروپ ہیں، کیا سمجھتے ہیں وہ آپ کو ٹف ٹائم دیں گے؟ جی دیکھیں، پہلی بات تو یہ کہ جو مقابلہ ہوتا ہے کوئی بھی وہ مقابلہ ہوتا ہے، اور جو دوسری 2 گروپ ہیں وہ بھی ہمارے بھائی ہیں اور اسی سٹی ہاؤسنگ کا حصہ ہے، مگر ہمیں بہت ساری ایک اخلاقی برتری بھی حاصل ہے، اور ہمارے ساتھ الحمدللہ جو بھی دوست بھائی ہیں میچور بزنس مین ہیں، اور کسی پہ کوئی یعنی کہ ایک تو ہوتا ہے کہ امیدوار پینل کا، نہ کسی پینل کے اوپر کوئی ایلیگیشن ہے اور نہ ہی الحمدللہ ہمارے جو ووٹر سپورٹر ہیں ان پہ کوئی ایلیگیشن ہے۔ ایک متحرک اور مضبوط ہماری پوری ٹیم ہے، اور اسی لیے ہم نے اس کا نام بھی اتحاد بزنس گروپ رکھا ہے۔ تو یہ بتائیے گا کتنے اب تک ووٹر ہیں جو 9 دسمبر کو اپنا حق دے استعمال کریں؟ بیسیکلی جی، جو ووٹر کی تعداد ہے تقریباً 250 ہے،
اور اس کا ایک تھا شیڈیول کہ جو جون 2022 تک رجسٹرڈ تھے وہی ووٹ ڈالنے کے اہل ہیں، تو وہ تقریباً 250 ووٹر ہیں اور 9 دسمبر کو وہ اپنا رائے حق ادا کریں گے۔ آخر میں جو آپ کو ووٹ اور سپورٹ کاری ہیں، دوست باب ہیں، چاہنے والے ہیں، ان کو کیا پیغام ہے؟ میرا سب بھائیوں کو ایک ہی پیغام ہے کہ یہ ایک زندگی کا ایک حصہ ہوتا ہے، اس میں الیکشن بھی ہوتے ہیں، آپ روزمرہ اپنے فرائض، اپنی ڈیوٹی، اپنے بزنس کی پروموشن کر رہے ہوتے ہیں۔ ہم بیسکلی مسلمان ہیں، ہم انسان ہیں، ہمیشہ اخلاص کا مظاہرہ کریں، ہمیشہ جناب خدمت کا جذبہ رکھیں، اور کوئی چیز ایسی نہیں ہوتی کہ جو حل نہ ہو سکے۔ ہم نے اپنے کردار، اپنے اخلاص سے، خدمت کے جذبے کے ساتھ روزمرہ کی ایکٹیویٹی کرنی ہے۔ یہی سب بھائیوں کے لیے میرا پیغام ہے اور یہی درس ہے۔ سرپرست اعلیٰ سوشل میڈیا اتحاد ننکانہ رائے قاسم مشتاق کھرل ایڈوکیٹ ہائی کورٹ سابق صدر ڈسٹرکٹ بار ننکانہ صاحب سے آئیے جانتے ہیں ان سے کیا گفتگو ہوئی۔ جی سجاد، مزید آگاہ کیجیے گا۔ السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں آن نیوز اور میں ہوں آپ کا میزبان سجاد مالک۔ اس وقت ہم موجود ہیں رائے قاسم مشتاق صاحب کے پاس، آئیے ان سے بات چیت کر لیں۔ السلام علیکم صاحب۔ وعلیکم السلام جی میرے بھائیوں، ایک تو آپ لوگوں نے قیمتی وقت نکالا، ہاں جی، اور یہاں ہمیں موقع دیا، اور پھر میں گفتگو ہونے کا موقع دیا، یہ میرے لیے بھی اعزاز ہے۔ آپ چھوٹے بھائیوں کو ویلکم کرتا ہوں۔ سر، آپ نے اعلیٰ تعلیم کہاں سے حاصل کیا؟ علم تو انسان ساری زندگی حاصل ہی کرتا رہتا ہے۔ ٹھیک ہو گیا سر۔ یہ جو نمبرنگ والا سلسلہ ہے، جس تعلیم میں نمبر مل جاتے ہیں کہ آپ پاس ہو گئے ہیں، اور یہ میرا ایف سی کالج ہے، صحیح، میرا بی اے ایف سی کالج سے ہے، اور ایل ایل بی پنجاب یونیورسٹی سے ہے، ہاں جی، اور یہی میرا گولڈن پیریڈ بھی ہے لائف کا۔ ٹھیک ہو گیا سر۔ سر، یہ سوال آپ سے کرنا تھا، آپ ذمہ دار خاندان سے، کھرل خاندان سے ہیں، لا کا اور وکالت کا سلسلہ یا ذہن آپ کا کیسے بنا؟ سجاد بھائی، سچ بولوں گا، تاریخ کا ذوق رکھتا ہوں۔ ٹھیک ہو گیا، ہاں جی۔ جب میں نے دوران تعلیم پاکستان ہسٹری کو پڑھنا شروع کیا، ہاں جی، تو اس میں مجھے کردار خواب والے کا بھی وکیل تھا، ٹھیک ہو گیا، تعبیر والے کا بھی وکیل تھا، ہاں جی، تو میرا اپنا بھی پیشن تھا صحیح کہ میں وکیل بنوں، اور اس وجہ سے میں وکیل بنا۔ ٹھیک ہو گیا۔ سر، اب ننکانہ صاحب ڈسٹرکٹ کے بار کے صدر رہے ہیں، حال ہی میں کیا خیال ہے آگے؟ بھائی، بار کی پولیٹکس گروپنگ میں ہوتی ہے، صحیح، اور الحمدللہ مجھے 1 سال کے لیے ننکانہ بار کے غیور معزز وکلا نے منتخب کیا، ٹھیک ہو گیا، اور میں نے اپنی خدمت پوری جان فشانی سے ادا کی۔ بالکل ایسے ہی سر، جو دن رات سروس کر سکتا تھا، ہاں جی، میں نے اس میں ذرا برابر کوتاہی کیے بغیر اپنی پرفارمنس ادا کی۔ اللہ کی بارگاہ میں بھی مطمئن ہوں، اور انشاءاللہ تعالیٰ اگر وکلا نے کسی دیگر فورم کے لیے میرے گروپ نے، میرے دوست بھائیوں نے منتخب کیا، تو میں وہاں بھی اپنا الیکشن یا دیگر کسی ڈیوٹی ذمہ داری کو نبھانے کی پوری کوشش کروں۔ ٹھیک ہو گیا۔ سر، آپ نے سوشل میڈیا اتحاد بنایا ہے ننکانہ صاحب سے، اس کے حوالے سے کوئی بات کرنا چاہیں؟ دیکھو میرا بھائی، ہاں جی، ہم اگر زمانے کے ساتھ پرواز نہیں کریں گے، ٹھیک ہو گیا، تو پھر آپ کبھی بھی اس زمانے کی اس رفتار کے ساتھ چل نہیں سکتے۔ جی، ایک وقت تھا، ہاں جی، ریڈیو تھا، بالکل تھا، اخبار تھی، جی، ٹی وی تھا۔ بالکل۔ آج ایک سروے ہوا ہے جو میں کل پڑھ رہا تھا کہ 57% لوگوں نے ٹی وی دیکھنا بھی چھوڑ دیا ہے۔ بالکل ایسے، اس کی ایک ریزن موبائل فون ہے۔ ٹھیک، تو ایمانداری کی بات ہے، آپ سے میں، آپ میرے اس گروپ کا بھی حصہ ہیں، بالکل جی، ایمانداری کی بات ہے، نیتن 2 فورم کے لیے اس کو منتخب کیا ہے۔ اس تنظیم سازی میں جب میں نے اپنے آئیڈیاز شیئر کیے دوستوں سے، تو 2 چیزوں پہ میرے دوستوں نے بھی اتفاق کیا۔ نمبر 1، ہاں جی، ہم مذہب کا ہر اہم واقعہ سیلیبریٹ کریں گے۔ ٹھیک ہو گیا سر۔ چونکہ قاری ہوں سیرت النبی کا، بالکل، تو اس کے اہم واقعات ہیں جو ہمارے ممبرز پہ
बयान नहीं होते, उनकी बाबत रोशनी डालने के लिए। दूसरा, पाकिस्तान के कौमी हीरोज को सलाम करने के लिए। तीसरा, सीरतुन नबी का एक ना एक पहलू हम अपनी हर मीटिंग में अल्हम्दुलिल्लाह डिस्कस भी करते हैं और आइंदा भी करते रहेंगे। ठीक हो गया। डिविजनल ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक धमियाल पुलिस की कार्रवाई, स्ट्रीट क्राइम की वारदातों में मुलव्वस 2 मुल्जिमान गिरफ्तार, मसरूका मोटरसाइकिल, 5 मोबाइल फोन, मसरूका रकम 20,000 रुपए और वारदातों में इस्तेमाल होने वाला असला बरामद। गिरफ्तार मुल्जिमान में अवैस और हमजा शामिल हैं। मुल्जिमान को शनाख्त परेड के लिए जेल मुंतकिल किया। मुल्जिमान के दिगर सहूलतकारों को भी गिरफ्तार किया जाएगा। SHO SP सदर मोहम्मद नबील खोखर की धमियाल पुलिस टीम को शाबाश। शहरियों में खौफ व हरास फैलाने और उनको कीमती असासों से महरूम करने वाले मुल्जिमान कानून की गिरफ्त से बच नहीं सकते। अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।